بس یورپ کی سرف فضاؤں کے اندر، کشمیر کے اندر، پاکستان کے اندر، پوری دنیا کے اندر اسکول کی شمع روشن کرنے والی ہستی، تحقیق و تدریس، مخطوطات، کتب، مدارس، مراکز، یونیورسٹیاں، پیر صاحب جہاں بھی بیٹھے علم کی شمع روشن کی۔ میں اس بات پر ختم کرتا ہوں، شادما زندگی یہ کیش کے کارے کردم، شادما زندگی یہ کیش کے کارے کردم، عمر عزیز نثار راہ کارے کردم، شادما زندگی یہ کیش کے کارے کردم۔ میں نے ساری عمر محبوب کے نام قربان کر دی، اور میں دنیا سے جاتے ہیں خوش ہوں کہ میں نے کوئی کام ماشاءاللہ۔ سلسلہ سیفیہ کی نمائندگی فرماتے ہوئے تشریف لائے علامہ مولانا مفتی سید محمد شہباز صاحب سیفی، ایک سے دو منٹ کے لیے وہ تشریف لاتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قبلہ پیر صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ دیار غیر میں جا کر عشق مصطفیٰ کی شمع روشن فرما کے، عشق مصطفیٰ کے جام پلا رہے تھے، تو اس نگری میں اور دھرتی پہ جس دیار غیر میں جا کے کلندرے لاہوری بولا، خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ، سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف۔ اگر میں اقبال کے شعر سے آریتن کچھ مانگوں تو یہ ہے کہ اقبال کی آنکھوں کا وہ سرما جو خاک مدینہ و نجف ہے، اسے اگر صحیح معنوں میں عرض برطانیہ پہ جا کے اس شاکا نے مصطفیٰ کی آنکھوں میں لگایا ہے، تو اس ہستی کو حضرت پیر سید معروف حسین شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کہتے ہیں۔ اور آج ہی ہزاروں کی تعداد میں یہ اس شاکا نے مصطفیٰ کا اور نسبت والے لوگوں کا اور سلسلہ علیہ نشائیہ سے تعلق رکھنے والے، محبت رکھنے والے لوگوں کا جمع نفیر یہ بتا رہا ہے کہ کسی عشق والے نے یہ کہا تھا، جگر راہ وفا میں نقش ایسے چھوڑ آیا ہوں، میں جس دل سے گزرا ہوں وہ اب تک یاد کرتی ہے۔ اور رب کعبہ کی قسم ہے، درویش اور فقیر، الحوالے اور جن کا تعلق خانقاہوں سے ہوتا ہے، ان کا پیغام محبت ہوتا ہے اور ان کے دروازے ہمیشہ سب کے لیے کھلے ہوتے ہیں۔ لیکن قبلہ پیر صاحب کے لفظ جگر صاحبزادہ والا شان کو اس حوالے سے میں تعزیت پیش کرتے ہوئے خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں کہ دکھ کی اس گھڑی میں بھی قبلہ صاحبزادہ صاحب یہ اعلان کر رہے تھے کہ ہم جب تک زندہ ہیں اور جب تک زندہ رہیں گے انشاءاللہ العزیز حقوق اہل سنت پہ پہرہ بھی دیں گے اور عقیدہ اہل سنت پہ کاربند بھی رہیں گے۔ اور ایک پنجابی کے شاعر نے ایک بات کہی تھی، اگر میں وہ بات نہ کروں تو بات مکمل نہ ہوگی۔ قبلہ پیر صاحب کے مریدین، معتقدین اور متوسلین، یہ ان کے لیے ہے کہ قبلہ پیر صاحب جاتے ہوئے یہ پیغام دے کے جا رہے ہیں، اور قبلہ یہ پیغام دے کے جا رہے ہیں کہ دنیا اتنے رکھ تو بندیا ایسا بینڈ کھلوڑ، تو ہمیں تے حسن سارے تو جا میں تے روڑ۔ چونکہ میرا تعلق بھی سلسلہ علیہ سیفیہ اچھبندیہ سے ہے، تو میں سلسلہ علیہ سیفیہ کی طرف سے قبلہ پیر صاحب کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے درجات عالیہ، مقامات عالیہ بلند سے بلندتر فرمائے۔ اب آپ کے سامنے نامور خطیب مبلغ علامہ محمد شاہد چشتی صاحب دو منٹ میں اپنے حاضری مکمل فرمائیں گے۔ راستہ چھوڑ دیں، جہاں جہاں جگہ طیبہ آپ کو ملتی ہے، تھوڑی دیر بعد ہم نماز جنازہ حضرت عالمی مبلغ اسلام شیخ الاسلام والمسلمین قائد ملت اسلامیہ کا نماز جنازہ ادا ہونے والا ہے، لہذا مہربانی فرمائیں، راستہ چھوڑ دیں۔ جہاں جہاں آپ کھڑے ہیں آپ کی مہربانی شمکت، یہاں راستے کا معاملہ ہے، وہ ذرا پلیز چھوڑ دیں راستہ۔ علامہ محمد شاہد چشتی صاحب تشریف لاتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ موت العالم موت العالم، بچھڑا کچھ اس ادا سے کہ رت ہی بدل گئی، بچھڑا کچھ اس ادا سے کہ رت ہی بدل گئی، ایک شخص سارے جہاں کو ویران کر گیا۔ حضور پیر طریقت شیخ کامل ولی کامل شیخ الاسلام عالم بلغ اسلام، آپ کا یہ احسان اہل سنت کبھی بھی نہیں بھلا سکتے، جنہوں نے الحمدللہ ہر وقت فکر اعلی حضرت کو یاد کیا۔ میں بھی جب کئی مرتبہ حضر ہوا بڑی شوکت فرمائی، اور ایک مرتبہ جب آیا تو آپ نے مجھے کتاب اعلی حضرت کی عطا فرمائی، تو آپ کی روح خوش ہوگی
اللہ کی سر